दो चार बच्चों की आवाज बुलंद हुई, सबका जवाब नहीं आया। हालांकि कुर्बानियां गोश्त का दी गई। चलो एक बार फिर सलाम करता हूँ, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। ईमानदारी से जिस जिसने सलाम का जवाब दिया है, अपने नबी के जिक्र के लिए, अपनी कब्र अंदर से सोनी बनाने के लिए, अपनी जगह छोड़ के एक एक दो दो कदम सजीद के करीब आई, दरमियान में सलाम बिल्कुल न रहे। नबी का जिक्र जब सहाबा करते थे, इस कदर करीब बैठते थे कि अगर चावल का दाना गिरता था तो वो भी जमीन पे नहीं गिरता था। ये दरमियान में सलाम बिल्कुल खत्म कर दे, सारे दोस्त थोड़ा थोड़ा मोहब्बत फरमा के करीब हो जाए। बेशक गर्मी लगेगी, लेकिन ये गर्मी और इंशाल्लाह मोहब्बत बढ़ेगी। जिक्रे रसूल पाक है जब से जबान पर, जिक्रे रसूल पाक है जब से जबान पर, रहमत बरस रही है मेरे खानदान पर। सुखन के शोर कट के नाद पढ़ते हैं, रिवायतों से जरा हट के नाद पढ़ते हैं, हसन के नाना का खाते हैं, के नाम पढ़ते हैं। लोग पूछते हैं कि जिक्र नबी से क्या मिलता है, लोग पूछते हैं कि जिक्र नबी से क्या मिलता है। अरे देखने वाली आंख हो तो खुद खुदा मिलता है। बेगम यही तो पांच है मकसूद कायनात, बेगम यही तो पांच है मकसूद कायनात, मुस्तफा अली। चारे यार नबी दे आशिक, कोई ना किसे इना चार वर्गा, ना इस धरती पैदा कीता इना चांद निसार वर्गा, ना कोई होया ना कोई होसी इना चारे यार वर्गा। आदम शान सिद्दीक दी की दसां, इको यार हजार वर्गा। मुश्किल राहों में भी आसान सफर लगता है, मुश्किल राहों में भी आसान सफर लगता है, ये मेरी माँ की दुआओं का असर लगता है। एक मुद्दत से मेरी माँ नहीं सोई दादक, बस एक बार कहा था माँ मुझे डर लगता है। कुछ नहीं लिखते माँ जिंदा हो तो कभी नहीं लिखते, यकीनी साथ लाती है जमाने भर के दुख चारो, सुना है बाप जिंदा हो तो कांटे नहीं चुभते, तस्बीह के दानों की तरह है सब आशकाने रसूल, हर रात महफिल में ईद होती है कमर की ईद होती है। तमाम अहबाब जुबान के ताले खोलकर शैतान की कमर को तोड़कर गोडियां की जान छोड़कर मेहरबानी फरमाकर इस तरह बाबा के बुलंद अपने करीम आका की बारगाह में दुरूद व सलाम का नजराना पेश फरमाएं। यकीन कामल ये होना चाहिए जब कि जब गुलाम मुस्तफा दुरूद पढ़ता है मेरा रब सवाब देता है, जब गुलाम मुस्तफा सलाम भेजता है तो मदीने वाला जवाब देता है। जानते हैं हुए हैं अल्लाह का घर और महबूब का दर लेकर लौटा हूँ। मैं दुआ करता हूँ अल्लाह पाक इस बाबरकत महफिल में जितने भी आशिक मेरे सामने हैं, जो सबसे ऊंचा दुरूद पाक पढ़ते हुए दूसरे नंबर पे आए उसे मालिक माहे रमजान में अपने माँ बाप और मुर्शिद के साथ मदीना दिखा, और जो सबसे ऊंचा दुरूद पाक पढ़ के आज पहले नंबर पे आए, मालिक तुझे वास्ता मौला अली का, उसे उस वक्त तक मौत ना आए जब तक जहरा का बाबा उसे घर फेरा ना पा जाए।
پچھے آواز بلند پڑھیے الصلوۃ والسلام علیک یا رسول اللہ. نہیں نہیں آواز کم ہے, ایمانداری سے جو دار محمد کا طلبگار ہے اونچی آواز میں پڑھے الصلوۃ والسلام علیک یا رسول اللہ, الصلوۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ, وعلی آلک و صحابک یا نور اللہ. اللہ رب العزت کی ذات پر پانچ شکر ایک دفعہ پھر زندگی میں سنے لجبات مدنی منفات مدینے کے تاجدار کی بابرکت نورانی گڈانی حیرت انگیز اور بات انسوز فیض سالانہ کل پاکستان نظر نات جو آپ کے سامنے سج چکی ہے اور اپنے عروج کی طرف دراما دما ہے. جن دوستوں نے اس محفل کو سجایا اچھی اولاد ماں باپ کے لیے صدقہ جاریہ ہوا کرتی ہے اور ایسی اولاد کے کیا کہنے جو ماں باپ کے چلے جانے کی بات ان کے لیے اس نفسا نفسی کے دور میں بھی بخشش کا سامان اکٹھا کرنے کے لیے حضور کی محفل کا اہتمام کرے. جناب بھائی محمد مبتا رحمانی صاحب, بھائی زاہد محمود شانی صاحب, بھائی علی رضا صاحب, محمد مقبول صاحب بورے والا سے اور دیگر دوست احباب میں سب کے نام تھوڑی دیر بعد پکارنے کی سعادت حاصل کرتا ہوں. جس کا نام میرے لب پہ نام بھی آئے اسے ٹینشن نہیں لینی چاہیے کیونکہ یہ نام میرے لب پہ تو بعد میں آئیں گے, یہ ساری لسٹ زہرا کے بابے کی بارگاہ میں پہلے پہنچ چکی ہے. میں دعا کرتا ہوں اللہ پاک سب کی نوکری کو قبول فرمائے. یہ برادران اس محفل کو سجا کر اپنی اما جان کے لیے بخشش کا سامان اکٹھا کرنے کے لیے اس محفل کو سجا کر آقا حضور کی بارگاہ میں محبت کی قدا کو پیش کیا ہے, آقا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. اللہ پاک مرحومہ مقبورہ ان کی والدہ کی قبر پر میرا مالک کروڑوں رحمتوں کو نزول فرمائے, کروٹ کروٹ آرام اور سکون نصیب فرمائے, معاف فرما کے میرا مالک جنت الفردوس میں حضور کی بطول بیٹی کے پڑوس میں جگہ عطا فرمائے. بے حد مشکور ممنون عالم اسلام کے معروف سناخان مصطفیٰ شہر چشتیاں خواجہ نور محمد مہاروی چشتی رحمت اللہ تعالی علیہ و نور اللہ مرکدہ آپ کی نگاہ سے فیض یافتہ اشاکان رسول کے دلوں پر راج کرنے والے 97 چکر فتح کے نامور سناخان جناب بھائی محمد رفیق قادری صاحب کا مشکور ہوں کہ شکر گزار ہوں کہ جن کی وساطت سے جن کے حکم کی تعمیل کر کے مجھے آپ سب کی زیارت کا شرف حاصل ہو رہا ہے. ابھی تو ابتدا ہے, ابتدائے عشق ہے روتا ہے پیار, پانچ منٹ بعد دیکھیے ہوتا ہے پیار. معروف سناخان مصطفیٰ شہر بہاڑی کی خوبصورت آواز, موسٹ سینئر سناخان مصطفیٰ استاد سناخان, سر کو سمجھنے والے اور سر میں رہ کر سرور دینے والے معروف سناخان جناب بھائی راؤ محمد جاوید نقشبندی صاحب سمیت کا حسن بن چکے اور معروف سناخان مصطفیٰ بھائی محمد عمار چاند سمیت صاحب, بھائی محمد ارشد خادری صاحب, بھائی حافظ سرفراز علی سعیدی صاحب اپنی حاضری پیش کر چکے. شاگرد خوبصورت انداز میں نقابت کے فرائض سر انجام دے رہے تھے. دل سے دعا ہے اللہ پاک آپ کو اور عزت و سنوازے اور آپ کے اس علاقہ کے معروف حکیم چند دن ہوئے ہیں شاگرد ہوئے ہیں, اللہ کرے شاگرد ہی رہیں ارد گرد نہ رہیں. جناب بھائی محمد جاوید صاحب آپ بھی کچھ لینے کے لیے اس محفل میں آئے ہیں. اللہ پاک جو اس حوالہ سے مالک نے مجھے نوازا ہے میں ان تک پہنچانے میں کامیاب ہو جاؤں, دل سے دعا ہے اللہ پاک آپ کو بھی عزتوں سے نوازے. سب دوستوں کا آتے ہی